السلام علیکم، میں ہوں شبیر اور آپ دیکھ رہے ہیں آن لائن ثقیل۔ آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ 200 کا بیلنس 100 روپے میں کس طرح حاصل کر سکتے ہیں۔ تو میں آپ کو وہ میتھڈ بتا دیتا ہوں۔ ہم نے جانا ہے ایزی پیسہ ایپس میں۔ یہ کسی بھی نیٹ ورک کے لیے آپ یہ کر سکتے ہیں۔ کسی بھی نیٹ ورک پہ آپ 200 کا بیلنس لے سکتے ہیں 100 روپے میں۔ تو میری ایزی پیسہ ایپس اوپن ہو رہی ہے، جو ہی اوپن ہوتی ہے میں آپ کو میتھڈ بتا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیں، ادھر بیلنس میرا ابھی چیک کر لیں، 705 روپے ہیں ابھی۔ میں یہاں بیلنس کر لیتا ہوں 200 روپے کا۔ اب میرا یہاں زوم کے نمبر پہ بنا ہوا ہے، تو میں یہاں جلدی سے نمبر ٹائپ کر دیتا ہوں۔ ادھر 200، سوری، یہ دیکھیں میں نے 200 ٹائپ کر دیا۔ اب میں ایزی لوڈ کا پہ کلک کر دیتا ہوں۔ یہ میرا ہو رہا ہے، لوڈنگ ہو رہا ہے۔ نمبر بھی ٹھیک ہے، کچھ شاید ٹیکنیکل پرابلم ہے۔ میرا نیٹ بھی تھوڑا سا سلو ہے۔ سروس انویلیبل، پتہ نہیں کیا مسئلہ آ رہا ہے ادھر۔ یہ دیکھیں، یہ آپ پھر چیک کر لیں، یہ ٹوٹل 200، ادھر بھی اماؤنٹ 200 ہے۔ میں یہ لوڈ پہ کلک کر لیتا ہوں۔ یہ لوڈنگ ہو رہا ہے، لوڈنگ کے بعد مجھے بیلنس مل جائے گا۔ یہ 100% ریئل ہے، کوئی بھی فیک نہیں۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ فیک ہے، ایسا ہے ویسا ہے، کچھ بھی نہیں ہے، یہ ہر نیٹ ورک پہ ہے۔ کیا میرا بیلنس چیک کرنا ہے؟ 700۔ میں ابھی آپ کو اپنا بیلنس چیک کروا لیتا ہوں، دیتا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ 605 روپے باقی ہیں۔ میں ابھی آپ کو جو مجھے میسج وصول ہوا ہے، میں وہ ابھی آپ کو چیک کروا دیتا ہوں۔ ابھی وہ میسج نہیں آیا۔ ادھر دیکھیں، یہ دیکھیں، 100 روپے میں کیش بیک ملا ہے، 200 کا میں نے لوڈ بھی کیا ہے۔ میں آپ کو بیلنس چیک کروا دیتا ہوں، شاید میسج لیٹ آئے۔ میرے اکاؤنٹ میں بیلنس بالکل ہی نہیں ہے۔ میں نے کچھ ایڈوانس لیا ہوا تھا، تو انہوں نے وہ کاٹ لیا ہے۔ یہ دیکھیں، 171، ادھر چیک کریں۔ میرے پہلے میں نے 200 کا کیا، میں نے 25 کا ایڈوانس لیا ہوا تھا زونگ سے۔ تو یہ دیکھیں، یہ بالکل بھی ریئل ہے۔ اگر آپ کو یہ میری چھوٹی سی کاوش پسند آئی ہو، تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو لائک کریں۔